اسٹیم مکہ مدی جبل رحمت رحمت کا پہاڑ جہاں پہ ہمارے جد بابا یعنی حضرت آدم علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی, اس جگہ کے انہوں نے اب دعا کی, اللہ تعالیٰ سر نے دعا قبول فرمائی. ابھی ہم یہ نیچے کھڑے ہیں, آپ کو اوپر جا کے بھی دکھائیں گے. ان کی دعا بہت مشہور معروف ہے, قرآن میں بھی ہے. ربنا ظلمنا انفسنا وان تغفر لنا وترحمنا لنکوننا من الخاسرین. اے رب ہم اپنی ذاتوں پہ ظلم کی, اپنے آپ پہ ظلم کیا, اگر تو ہمیں معاف نہیں کرے گا تو ہم خسارہ پانے والوں میں ہو جائیں گے, یہ اس کا مطلب ہے. تو ابھی ہم اوپر جا کے آپ کو دکھائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. یہ نیچے بہت سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ چھوٹا سا پہاڑ ہے, اوپر آ جاتے ہیں. ہم اوپر آ گئے اس ٹائم, اور یہ اوپر سے مکہ شہر بھی نظر آ رہا ہے. یہ سامنے جو پہاڑی سلسلہ ہے وہ بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا, اور یہ ارد گرد کا سارا منظر ہے. یہ لوگ یہاں پہ بہت سارے اوپر اکٹھے ہوئے ہیں. تو یہاں یہ اوپر یہ جو ایک پلر آپ بڑا سا دیکھ رہے ہیں, یہاں پہ لوگ اپنے نام لکھتے ہیں. لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ جو یہاں پہ اپنا نام لکھے گا, بھلے وہ صرف انگلی سے لکھے, جو اپنا نام لکھے گا وہ جنت میں بھی اپنا نام لکھا پائے گا. تو یہ لوگوں کا ایک ماننا ہے, اس طرح کا کچھ ماننا ہے. تو لوگ یہاں آ کے نام لکھتے ہیں اپنے. تو یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ حضرت آدم علیہ السلام نے بیٹھ کے دعا کی, اسی جگہ پہ یہ پلر کھڑا ہے. باقی یہ مکہ شہر ہے, دور دور تک نظر آ رہا ہے آپ کو پہاڑ ہے. اب ان پہاڑوں کا نام مجھے نہیں پتہ کیا ہے, لیکن جو بھی ہے تو یہ بہت ہی پاکیزہ اور بڑی معروف جگہ ہیں یہ ساری. اور یہیں پہ ہی سب کا آنا ہوا. مکہ شہر بڑے ہی بابرکت والا شہر.